बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान का सियासी मंजरनामा इन दिनों धुंधलाहट का शिकार है। रियासत पर दो तरफ़ा दबाव है। एक तरफ से अवामी दबाव है, इमरान ख़ान ने अवाम को मोबिलाइज़ किया हुआ है और मुतालबा ये हो रहा है कि मौजूदा सियासी मुआशी बहरान से निकलने की वाहिद सूरत, चूँकि आम इंतखाबात हैं, फ्रेश मैंडेट है, तो इसलिए रियासत को, हुकूमत को इलेक्शन की तरफ जाना चाहिए। दूसरी तरफ से मियाँ नवाज शरीफ साहब हैं, PDM है और हुक्मरान इत्तेहाद है, जिसका मुतालबा ये है कि हमसे जो वादे किए गए थे वो पूरे किए जाएं। वो वादे क्या थे और किसने किए थे ये बताया नहीं जाता, लेकिन जो इधर उधर से ख़बरें मिलती हैं, जो मीटिंग्स में खुफिया मुलाकातों में जो कुछ होता है, खा वो लंदन में हूँ, खा पाकिस्तान में हूँ या कहीं और हूँ, वो ये है कि जी मियाँ नवाज शरीफ साहब की नाअहली ख़त्म होनी थी, मियाँ नवाज शरीफ साहब को लेवल प्लेइंग फील्ड मिलनी थी, उन्होंने पाकिस्तान आना था सितंबर में, आके मामलात अपने हाथ में लेने थे, अवाम को मोबिलाइज़ करना था, इमरान ख़ान का तोड़ करना था और हालात, मुआशी हालात को बेहतर करना था, मईशत को बेहतर करना था इसहाक डार के थ्रू। ये वादा पूरा नहीं हुआ। मरीम नवाज़ की नाअहली ख़त्म होनी थी, सज़ा ख़त्म होनी थी और उन्होंने मैदान में निकलना था, ये कुछ नहीं हुआ। इमरान ख़ान को नाअहल किया जाना था, इमरान ख़ान को गिरफ़्तार किया जाना था। वही फ़ज़ा जो 2018 में नवाज शरीफ, उनके बकौल नवाज शरीफ साहब के ख़िलाफ़ बनी थी, मुस्लिम लीग नून के ख़िलाफ़ बनी थी, वही तहरीक इंसाफ के ख़िलाफ़ बनानी थी, इमरान ख़ान के ख़िलाफ़ बनानी थी, तहरीक इंसाफ में तोड़ फोड़ करनी थी, तहरीक इंसाफ को हिस्से बखरे करना था। लेकिन हुआ ये है कि मार्च अप्रैल के बाद बजाय इसके कि तोड़ फोड़ होती इमरान ख़ान में, इमरान ख़ान मज़ीद मजबूत हो गया और पंजाब की हुकूमत भी उसको वापस कर दी गई। मुस्लिम लीग नून या हुक्मरान इत्तेहाद ये मानने के लिए तैयार नहीं है कि इमरान ख़ान ने अवाम को मोबिलाइज़ करके यह सब कुछ अपने तौर पर हासिल किया है। वो ये समझते हैं कि ये सब कुछ उनके हवाले किया गया है, क्योंकि वो अपनी जगह पे सच्चे हैं। वो ये समझते हैं कि जिस तरह इक़्तिदार हमें पके हुए फल की तरह मिला है और उसमें हमारी कोशिशें जो हैं वो बहुत कम हैं और इनायात बहुत ज़्यादा हैं, इसी तरह इमरान ख़ान के साथ भी ये मकबूलियत, ये 17 जुलाई के इलेक्शन की कामयाबी और उसके बाद पंजाब हुकूमत की तब्दीली जो है, ये इनायत खुसरवाना का नतीजा है, ये किसी जदोजहद का नतीजा नहीं है, ये अवामी मूड का नतीजा नहीं है। तो इस सूरत हाल में मुल्क की सियासी मंजर धुंधलाहट का शिकार है। ये मालूम नहीं हो रहा कि हालात अब क्या रुख अख्तियार करेंगे। क्या अवामी मतालबे पर, अवामी मतालबे के मुताबिक, अवामी मतालबे पर आम इंतखाबात होंगे, फ्रेश मैंडेट के साथ एक नई हुकूमत आएगी जो नई शुरुआत करेगी, जिससे मईशत बेहतर होगी, जिससे मुल्क में जो महाज़ारी और तसादुम की फ़ज़ा है वो ख़त्म होगी या कम होगी और आवाम को एक नया जज्बा मिलेगा, नया एतमाद मिलेगा और उस जज्बे और एतमाद की वजह से आलमी बिरादरी में भी पाकिस्तान को जिन मुश्किलात का सामना है उससे निजात मिल पाएगी। इस धुंधलाहट के वजह से ही ये ख़दशा महसूस किया जा रहा है कि सियासतदान अगर इस महाज़ाराई को जारी रखते हैं, सियासतदान तवील अरसे तक किसी मुस्बत नतीजे पर नहीं पहुँचते और इस महाज़ाराई की वजह से मईशत का बेड़ा गर्क होता है, इस महाज़ाराई की वजह से पाकिस्तान की जो आलमी बिरादरी के सामने पोजीशन है वो ख़राब होती है और इस ख़राब मईशत की वजह से और बेएतमादी की वजह से सैलाब ज़दगान के मसाइल बढ़ते हैं। एक 3.5 करोड़ आवाम जो मसाइल ज़दा हैं, सितम रसीदा हैं, सैलाब ज़दा हैं, उनको कोई रिलीफ़ नहीं मिलता, उनकी आबादकारी का काम बर वक्त शुरू नहीं होता।
جو نقصانات انفراسٹرکچر کے، فصلوں کے، مویشیوں کے اور آباد کاری کے حوالے سے ہو چکے ہیں، ان کا ازالہ نہیں ہوتا تو پاکستان کہاں کھڑا ہوگا؟ کیا پاکستان اس نقصان کی وجہ سے دیوالیہ پن کی طرف جائے گا، یا پاکستان کے اندر خدا نخواستہ ہنگامہ آرائی شروع ہوگی؟ کیونکہ وہ کہتے ہیں تنگ آمد بجنگ آمد، جن لوگوں کو کھانے کو کچھ نہیں مل رہا ہوگا، جن لوگوں کو علاج معالجہ میسر نہیں ہوگا، جن لوگوں کے لیے روزگار کے مواقع نہیں ہوں گے، جن لوگوں کی آباد کاری نہیں ہو پائے گی، جن لوگوں کو مستقبل سے کوئی امید نہیں ہوگی کہ کیا وہ دوبارہ اپنے پاؤں پر کھڑا ہو سکیں گے نہیں، تو وہ کیا کریں گے؟ اب آج ہی کسانوں نے اسلام آباد پر حلہ بولا ہے، اسلام آباد پہنچ گئے ہیں، اسلام آباد ہر طرف سے جو ہے کنٹینرز کا شہر بن گیا ہے، رکاوٹیں کھڑی ہو گئے ہیں، اسلام آباد کے شہریوں کو مشکلات ہیں۔ اگر کوئی اور طبقہ بھی کسانوں کے ساتھ ساتھ وہاں پہنچ جاتا ہے اور پھر خان صاحب جو ہے لانگ مارچ کی کال دیتے ہیں، تو رانا ثناء اللہ صاحب جو بھی کہیں، لیکن اسلام آباد کا نظام زندگی معطل ہو جائے گا، ہو سکتا ہے، اور وہ موجودہ حکومت کی یہ اہلیت نہیں ہے کہ وہ اس کا مقابلہ کر سکے۔ تو یہ ایک اور سچویشن ہوگی جس کا آغاز کسانوں کے احتجاج سے اور اسلام آباد پہنچنے سے ہو گیا ہے، کیونکہ کسانوں کے لیے مسائل بہت بڑھ گئے ہیں، لیکن اس کسانوں کے مسائل بڑھنے کے ساتھ ہی ہماری شہری زندگی کے مسائل بھی بڑھ رہے ہیں۔ تو اندیشہ یہ محسوس کیا جا رہا ہے کہ اگر موجودہ حکومت حالات کا مقابلہ کرنے کی اہلیت نہیں رکھتی اور بضد ہے کہ نہ تو میں حالات کا مقابلہ کر پاؤں گی، ہم مقابلہ کر پائیں گے، نہ تو ہم معیشت سدھارنے کی اہلیت رکھتے ہیں، نہ ہمارے اندر کوئی انتظامی اہلیت صلاحیت ہے، لیکن اس کے باوجود اقتدار پر ہم نے ڈٹے رہنا ہے اور انتخابات کی طرف نہیں جانا، اور خان صاحب اپنا مطالبہ منوانے کے لیے ہرچہ بعد آباد کی پالیسی اختیار کرتے ہیں، تو کیا نواز شریف صاحب کی خواہش کے مطابق تحریک انصاف کی توڑ پھوڑ کی جائے گی، ایک مقبول سیاسی جماعت کو ختم کیا جائے گا یا اس میں توڑ پھوڑ کی جائے گی؟ عمران خان کو گرفتار کر لیا جائے گا، عمران خان کو گرفتار کرنے کے بعد نااہل قرار دی جائے گا، لیکن اس سے حاصل کیا ہوگا؟ افراتفری، انتشار اور ہنگامہ آرائی اور بالآخر خانہ جنگی۔ ماضی کا تجربہ یہ ہے کہ مقبول سیاسی لیڈر کو نااہل کرنے کا، گرفتار کرنے کا، یا مقبول سیاسی جماعت کو توڑ پھوڑ کا شکار کرنے کا ریاست کو کوئی فائدہ نہیں ہوا، عوام کو کوئی فائدہ نہیں ہوا، اور اب بھی نہیں ہو سکتا۔ دوسرا یہ ہے کہ کوئی بھی عارضی نظام، خواہ وہ کنونشن لیگ کی شکل میں ہو، خواہ وہ کاف لیگ کی شکل میں ہو، خواہ وہ ریپبلکن پارٹی کی شکل میں ہو، خواہ وہ جنیجو لیگ کی شکل میں ہو، اور خواہ اب یہ حکمران اتحاد جو ہے چون چوں کا مربع اس کی شکل میں ہو، وہ زیادہ دیر چلتا نہیں ہے، لیکن جو نقصان ہوتا ہے اس کا ازالہ کئی سال تک، برسوں تک نہیں ہو پاتا۔ تو کیا آلٹرنیٹو کیا ہے؟ عام انتخابات، یا ہنگامہ آرائی، فساد اور انتشار، یا پھر غیر جمہوری مداخلت؟ ہماری جو موجودہ قیادت ہے، عسکری قیادت، وہ برسوں پہلے یہ فیصلہ کر چکی ہے کہ اب براہ راست مداخلت نہیں ہوگی، لیکن سیاستدان اپنی بے عملی کی وجہ سے، افراتفری کی وجہ سے، ایک دوسرے پر عدم اعتماد کی وجہ سے، ایک میز پر نہ بیٹھنے کی وجہ سے حالات ایسے پیدا کر دیتے ہیں کہ نہ چاہتے ہوئے بھی مداخلت پر آمادہ ہونا پڑتا ہے۔ میں پہلے بھی 2-3 ہفتے پہلے بھی یہ بات کر چکا ہوں کہ اگر اس وقت کوئی پائیدار حل تلاش نہ کیا گیا، سیاسی حل تلاش نہ کیا گیا، اور ریاست کے معاملات کو جوں کا توں رہنے دیا گیا، مفتاح اسماعیل معیشت سدھارنے میں ناکام رہے ہیں اور مزید ناکامی کی طرف بڑھ رہے ہیں، ڈالر قابو میں نہیں آ رہا، پیٹرول کی قیمتیں بڑھتی چلی جا رہی ہیں، حالانکہ عالمی منڈی میں گر چکی ہیں، قحط کا اندیشہ موجود ہے اس ملک میں،
قحط کا اندیشہ موجود ہے اور عالمی ادارے اس کی طرف توجہ دلا رہے ہیں، تو پھر کیا ہوگا؟ یہ وہ سوالیہ نشان ہے جس پر ہمارے تمام سیاستدانوں کو، نواز شریف صاحب کو، شہباز شریف صاحب کو، زرداری صاحب کو، فضل الرحمان صاحب کو، عمران خان صاحب کو، دوسروں کو غور کرنا چاہیے کہ کیا وہ شطرنج کی بازی لگا کے بیٹھے ہوئے ہیں، شطرنج کی بساط پر بیٹھے ہوئے ہیں، مہرے آگے چلا رہے ہیں، ایک دوسرے کو شکست دینے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں، یا ملک کو سدھارنے کے لیے، ملک کو چلانے کے لیے اور عوام کی حالت زار پر رحم کھانے کے لیے بھی ان کے پاس کوئی وقت ہے؟ یہ ایک سوال ہے جس پر سب کو غور کرنا چاہیے۔